तो आज हम मोमिन चितामणि के ज्ञान के एक खास हिस्से पर बात कर रहे हैं। ज्ञान नंबर 251 से लेकर 300 तक। इन ज्ञानों में पीर शम्स से जुड़े वाकयात मिलते हैं, है ना? जी बिल्कुल। उनकी करामात का जिक्र है और फिर उन वाकयात पर लोगों ने क्या रद्द-ए-अमल दिखाया ये भी है। हाँ, ये अहम नुक्ता है। और ये हिस्सा इसलिए भी काफ़ी दिलचस्प है क्योंकि इसमें कई चीज़ें सामने आती हैं, जैसे ईमान, हसद का जज्बा, मौजज़ों की नौयत क्या होती है, और जब कुछ गैर मामूली हो तो इंसान कैसे सोचता है, कैसे रद्द-ए-अमल देता है। सही। हम देखेंगे कि ये गिनान पहले बहाउद्दीन और फिर उच्च शहर के लोगों का पीर शम्स के साथ जो मामला हुआ उसे कैसे बयान करते हैं। ठीक है, तो फिर आइए शुरू करते हैं। देखते हैं इन गिनानों में क्या है। पहला वाकया तो वो बहाउद्दीन वाला है। जी कहानी शुरू होती है एक बहुत ही अजीब वाकया से। बहाउद्दीन का सर खिड़की में फंस जाता है। हाँ, और सिर्फ फंसता नहीं बल्कि सींग निकल आते हैं सर पर। सींग? ये तो जी बिल्कुल, गैर मुतवक्का। तो उसके बेटे शेख और सुदूर वो घबराकर पीर के पास जाते हैं मदद के लिए, अच्छा। और पीर की मुदाखलत से वो सींग तो गायब हो जाते हैं, सर भी निकल आता है। लेकिन गिनान में ये भी आता है कि पेशानी पर एक निशान वो नस्लों तक रहना था, जो फिर बहाउद्दीन के खानदान की पहचान बना। लेकिन बहाउद्दीन इस सब से पीर के इस मौजूदगी से खुश नहीं था। बिल्कुल नहीं। उसे लगा कि उसका अपना मर्तबा खतरे में है। क्या ये हसद था या कोई और बात थी? गिनान तो वाज़े तौर पर हसद का जिक्र करते हैं। उसे अपनी पोजीशन पर खतरा महसूस हुआ। वो फिर अपने बेटों शेख और सुदूर के हाथ पीर को दूध का भरा ग्लास भेजता है। अच्छा। और गिनान के मुताबिक इस दूध में जहर मिला हुआ था। ओह, तो ये तो सीधा सीधा पैगाम था कि शहर में पहले ही काफी बड़े लोग हैं, आपकी जरूरत नहीं या जगह नहीं। पीर का जवाब भी फिर बड़ा अलामती था। जी बहुत। वो हवा से एक फूल तोड़ते हैं, उसे दूध में रख देते हैं और ग्लास वापस भेज देते हैं। इसका क्या मतलब निकाला बहाउद्दीन ने? बहाउद्दीन ने ये समझा कि पीर कह रहे हैं मैं यहाँ रहूंगा तो सही, मगर किसी के काम में दखल नहीं दूंगा, जैसे ये फूल दूध में तैर रहा है। मतलब मैं तुम्हारे इख्तियार को चैलेंज नहीं करूंगा। ये तो काफी गहरी बात हो गई। हाँ, और पीर एक और चीज भी देते हैं, थोड़ी सी रेत। रेत? जी, रेत। सदूर को देकर कहते हैं कि इसे 3 हिस्सों में बांट दे। उसका क्या मतलब था? ये बहाउद्दीन को समझ नहीं आया। गिनान कहता है वो बस परेशान हो गया, बेचैन हो गया। और फिर गिनान आगे बहाउद्दीन को एक हासिद शख्स के तौर पर पेश करते हैं, जो मजहब के खिलाफ भी जाने लगता है। कहा गया है कि इसका अली या नबी पर वो पुख्ता यकीन नहीं रहा। अच्छा। पंजतन पाक, कुरान, जुलजना, जुल्फ़िकार, इन सब का हवाला देकर कहा गया कि जैसे कोई नाबीना इनकी कद्र कीमत नहीं समझ सकता, वैसे ही वो शख्स नहीं समझ रहा। बिल्कुल वैसे ही गैर मोमिन जो है वो सिर्फ ज़बानी कलामी पैरवी करते हैं। सतपंथ यानी वो सच्चा रास्ता जो पीर सिखा रहे थे, उसकी असल रूह को नहीं समझते। यानी सिर्फ जाहिरी बातों पर अटके रहते हैं। जी, ज्ञानान यही वाजे कर रहे हैं कि रूहानी हकीकतें उन पर कैसे नहीं खुलती जो सिर्फ बाहर की चीजों को देखते हैं। तो ये बहाउद्दीन का किस्सा यहाँ तक। इसके बाद कहानी उच्च शहर की तरफ जाती है। जी बिल्कुल। अब मंजर बदलता है और हम उच्च शहर में हैं। यहाँ पीर शम्स को एक बिल्कुल मुख्तलिफ सूरत हाल का सामना है, और इस बार मामला सिर्फ एक फर्द का नहीं बल्कि पूरी कम्युनिटी का है। अच्छा, वो कैसे? यहाँ एक बच्चा था जो पीर शम्स से बहुत मोहब्बत करता था, उनके साथ सफर में भी रहता था। उसका इंतकाल हो जाता है। ओह। और वो बच्चा वो उच्च के बादशाह का बेटा था। बादशाह का बेटा? फिर तो मामला संगीन हो गया होगा। बहुत ज्यादा। बादशाह शदीद गम में था और उसने मुतालबा किया कि नबी की आल में से कोई आए और उसके बेटे को जिंदा करे। जिंदा करे? ये तो जी, गुनान बताते हैं कि बहुत से लोग आए, नाम नेहाद मजहबी रहनुमा, नबी की नस्ल से होने के दावेदार, मगर सब नाकाम रहे। फिर क्या हुआ? बादशाह गुस्से में आ गया। उसने धमकी दी कि अगर बेटा जिंदा ना हुआ तो वो इन सब दावेदारों के बच्चों को सजा देगा। अरे,
لوگ تو ڈر گئے ہوں گے۔ بہت زیادہ، شہر میں خوف پھیل گیا۔ تب کسی کو وہ شخص یاد آیا، گنان کہتے ہیں کاغذ کی کشتی میں سفر کرنے والا، یعنی پیر شمس۔ پیر شمس؟ تو لوگ ان کے پاس گئے؟ جی، شہر کے لوگ دریا کنارے پیر کے پاس پہنچے، مدد مانگی، کیونکہ اب تو ان کے اپنے بچوں کی جان بھی خطرے میں تھی۔ پیر نے کیا کہا؟ پیر نے پہلے تو کہا کہ بھئی میں تو نبی کا ایک ادنا غلام ہوں، یہ کام میرے بس کا نہیں، کسی اور سے کہو جو اس کا اہل ہو۔ لیکن لوگ مانے ہوں گے ظاہر ہے۔ بالکل، جب لوگوں نے بہت اصرار کیا تو پیر ان کے ساتھ محل گئے۔ اور وہاں جا کر پیر نے اس مردہ بچے کا ہاتھ پکڑا اور اسے جگا دیا۔ جگا دیا؟ مطلب وہ زندہ ہو گیا؟ جی، وہ زندہ ہو گیا، لیکن یہاں ایک ایسا نقطہ ہے جس نے سارا معاملہ ہی پلٹ دیا۔ وہ کیا؟ گنان بہت واضح طور پر کہتے ہیں کہ پیر نے بچے کو اپنے حکم سے جگایا۔ اپنے حکم سے؟ خدا کا نام لیے بغیر؟ کم از کم گنان میں خدا کا نام لینے کا ذکر نہیں، صرف اپنے حکم سے کا ذکر ہے۔ اور بچہ جاگنے کے بعد پیر کو پہچان کر ان کے سامنے جھک گیا، ادب سے۔ یہ تو واقعی ایک نازک نقطہ ہے۔ لوگوں نے کیا سوچا ہوگا؟ بالکل، وہ لوگ جو پہلے مدد مانگ رہے تھے اب پیر کو شک کی نگاہ سے دیکھنے لگے۔ انہیں لگا کہ پیر شاید خدائی کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ یہ بات ان کے لیے قابل قبول نہیں تھی۔ جی، مدد مانگنے والے اب مخالفت کرنے لگے، پیر سے دور ہو گئے، ان کے خلاف باتیں شروع کر دیں۔ گنان کہتے ہیں کہ کمزور ایمان والے تو گمراہ بھی ہو گئے۔ تو پھر نے کیا کیا پھر؟ پیر اس بچے کو ساتھ لے کر شہر سے نکل گئے۔ اچھا۔ راستے میں گناہ بتاتے ہیں، بھوک لگی، پیاس لگی، دھوپ کی شدت تھی، بچہ بھوکا تھا، تو بچے کی بھوک مٹانے کے لیے پیر نے اپنی کھال اتاری۔ کیا؟ اپنی کھال؟ بغیر کسی تکلیف کے؟ جی، گناہ یہی کہتے ہیں، بغیر کسی ظاہری تکلیف کے اپنے جسم سے اتار دی۔ یہ واقعہ تو پہلے والے سے بھی زیادہ حیران کن ہے۔ یقینا۔ پھر کیا ہوا اس کھال کا؟ وہ کھال پیر نے بچے کو دی اور اسے واپس شہر بھیجا۔ شہر بھیجا؟ کیوں؟ تاکہ وہ لوگوں سے جا کر کہے کہ پیر سے صلح کر لو، کیونکہ وہ بچہ گنان کے مطابق اب پیر کی حقیقت اور ان کی تعلیم کو سمجھ چکا تھا۔ اور لوگوں نے کیا کیا؟ کیا وہ مان گئے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ الٹا سر ہوا۔ ان کا شک وہ اب یقین میں بدل گیا کہ پیر تو حد سے ہی گزر گئے۔ اچھا۔ انہوں نے نہ صرف پیر کو کھانا دینے سے انکار کیا بلکہ پورے شہر میں اعلان کروا دیا کہ کوئی بھی پیر شمس کو کھانا نہیں دے گا۔ یہ تو بہت سخت رد عمل تھا۔ ہاں، اور ایک شرط بھی رکھ دی۔ شرط؟ کیسی شرط؟ شرط یہ تھی کہ اگر پیر اپنے اس عمل پر توبہ کریں اور سزا کے طور پر خود کو زندہ کھال اتروانے دیں تب ہی معافی ملے، بھی ورنہ نہیں۔ زندہ کھال اتروانے دیں؟ یہ کیسی شرط تھی؟ جی، پیر جو شاید جانتے تھے کہ آگے کیا ہونا ہے، وہ ایک قصاب کے پاس گئے۔ قصاب کے پاس گوشت لینے؟ جی، اسے پیسے دیے اور گوشت خریدنا چاہا۔ قصاب نے دے دیا؟ اسے اعلان کا نہیں پتا تھا؟ اسے پتا تھا۔ وہ پہلے تو ہچکچایا، لیکن پھر اس نے سوچا کہ شاید کہ کچا گوشت دینے پر لوگ اتنا اعتراض نہ کریں، تو وہ گوشت بیچنے پر راضی ہو گیا۔ اور گنان کا یہ حصہ یہیں ختم ہو جاتا ہے؟ جی، یہ حصہ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ تو ان گنانوں میں ہم نے دو بالکل مختلف صورتیں دیکھیں۔ جی، ایک طرف بہاؤدین کا ذاتی حسد، اس کی مخالفت۔ جی، دوسری طرف اچ کے لوگ جو پہلے مدد مانگنے آئے، معجزہ دیکھ کر شاید متاثر بھی ہوئے ہوں گے شروع میں، ہاں بالکل، لیکن پھر اسی معجزے کی ایک تفصیل، یعنی وہ اپنے حکم سے والی بات، اس پر وہ شک میں پڑ گئے اور پھر دشمنی تک پہنچ گئے۔ بالکل۔ یہ واقعات ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ ایمان کی اصل پرکھ کیا ہے؟ کیا ایمان صرف وہی معجزے قبول کرتا ہے جو ہماری سمجھ میں آئے؟ معجزات کو سمجھنے میں انسانی عقل کہ ہماری فہم کی حد کہاں تک ہے، اور جب کوئی واقعہ اس حد سے باہر نکل جائے تو کیا ہوتا ہے؟ خاص طور پر پیر کا وہ اپنے حکم سے زندہ کرنا اور پھر وہ اپنی کھال اتارنے والا عمل، یہ یقیناً اس وقت کے سننے والوں کے لیے بھی بڑے گہرے غور و فکر کا باعث بنا ہوگا۔ یقیناً۔ تو یہ سب ہمیں کہاں لا کر چھوڑتا ہے؟ شاید اس سوال پر کہ جب روحانیت یا کوئی غیر معمولی طاقت کا مظاہرہ ہوتا ہے جو انسان کی عام سمجھ سے بالاتر ہو، تو انسان کا رد عمل کیا ہوتا ہے؟ کیا وہ کھلے دل سے قبول کرتا ہے یا خوف اور انکار غالب آ جاتا ہے؟
یہ ایک بہت اہم سوال ہے۔ اور کیا ایسی روحانی شخصیات کے پیغام کو، ان کے مقام کو سمجھنے کے لیے ہمیں اپنے پہلے سے بنے ہوئے تصورات اور توقعات کو چھوڑنا پڑتا ہے؟ شاید یہی بات ہے کہ ہمیں اپنی سمجھ کی حدود کو وسیع کرنا پڑتا ہے۔ ہاں، یہ وہ سوالات ہیں جو یہ گنان پڑھنے والے یا سننے والے کے ذہن میں چھوڑ جاتے ہیں غور کرنے کے لیے۔ بالکل، غور و فکر کے لیے بہت کچھ ہے ان گنانوں میں۔